السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. یہ آپ کے سامنے خوبصورت مندر ہے بیت اللہ کا. ابھی عشاء کی نماز ختم ہوئی ہے. ہم چلیں گے یہاں سے. یہ آپ دیکھیں کہ طواف ہو رہا ہے. اللہ اکبر. یہ آپ رونق دیکھیں, سبحان اللہ. یقین کریں پرانے دن یاد آ گئے, پرانے دن, پرانا کرونا سے پہلے والے دن. انشاءاللہ ایسے ہی رون کے بحال ہوں گے حرم کی, ایسے ہی. یہ آپ لوگوں کی دعائیں ہیں. اللہ اکبر. یہ یعنی شروعات ہے. یہ تو رش بہت کم ہے, اس سے زیادہ رش ہوتی تھی جنازے کی نماز. ایک منٹ, جنازہ میں تھوڑا باہر نکل کے پڑھ لیتا ہوں. ہاتھ دوڑ لگاتا ہوں یہاں سے. نیچے تو آپ کے لیے جگہ کھلی ہوئی ہے یار, اتنا جگہ مل جائے جس کے لیے. آپ کو نیچے تک لے کے جانا ہے کعبہ تک لائیو. رب السماوات والأرضين, يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا مالك يا خالق يا رازق. یہ آپ گاڑیاں دیکھ رہے ہیں, دو کھڑی ہوئی ہیں سر. یہ جنازہ لے کے جانے والی ہے. ابھی یہیں سے جنازہ گزرے گا, اگر ہمارے سامنے گزرا تو آپ کو جنازہ دکھا دوں گا میں یہاں سے. ماشاء اللہ, سبحان اللہ. یہ آپ مناظر دیکھتے رہے یہاں سے. انٹر تو انہوں نے دے دیا ہے, پتہ نہیں کعبہ کے اندر جانے کے لیے کون سا راستہ ہے. اچھا ادھر راستہ کھلا ہوا ہے. دخول الطواف يا شيخ قدام اگے سے کہتے. الله اكبر الله اكبر.
جی محسن بلال بھائی، امی عبداللہ، السلام علیکم. پلیز جی جی بہن، میں انشاءاللہ سب کے لیے دعا کروں گا، مطاف بھی کروں گا کعبہ کے سامنے بإذن اللہ تعالی. یہ آپ کے سامنے مناظر ہیں کعبۃ اللہ کے، اور آپ یہاں سے ایک تھوڑا سا لک یہ بھی دیکھ لیں. سبحان اللہ، کلاک ٹاور بھی جوشے مار رہا ہے آج، لائٹنگ زبردست کی ہوئی ماشاء اللہ. اچھا، یہ خصوصی موقعوں پہ کی جاتی ہے کیونکہ حج بھی ہے، عید بھی ہے، تو اس وجہ سے جو ہے یہ لائٹنگ کی جاتی ہے حج کے دوران. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر ولله الحمد اللہ اکبر کبیرا الحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. یہ کیا بھائی، گواہ سما کے ادھر ہی لے کر آئے ہیں؟ ہم نے چھت پہ نہیں جانا بھائی جان، مطاف میں جانا ہے. یہ چھت کیا چکر ہو رہا ہے ہمارے ساتھ آج؟ لگتا ہے یہ نیچے مطاف میں نہیں جانے دیں گے، مکمل بند کیا ہوا ہے. اللہ اکبر، یہ خوبصورت مندر. جتنے بھائی دیکھ رہے ہیں ایک بار لائیو کو شیئر تو کر لیں، شیئر کریں. آپ کا شیئر کرنے سے آپ کا کوئی خرچہ نہیں ہوگا، یہ لائیو وائرل ہوگی، بس لوگ بھی جو ہیں دیکھیں گے اس کو. زمزم پی لے کے اتنی زمین لگتا ہے یہ نیچے نہیں جانے دیں گے میرے خیال میں. میں نے بھی ضد لگائی ہوئی ہے کہ نیچے ہی جانا ہے بھائی، نیچے ہی طواف کرنا ہے انشاءاللہ. کچھ بھی ہو جائے، جتنی دیر لگے نیچے ہی طواف کریں گے. بےزن کھولیں گے نیچے، تھوڑا ٹائم لگے گا. اور اب جب تک آپ تھوڑا سا یہ مناظر دیکھ لیں کلاک ٹاور کا، یہ نظارے کر لیں. نیچے میں آپ کو دکھاؤں گا مطاف انشاءاللہ، آپ ٹینشن نہ کریں. ہم چلیں گے نیچے بإذن اللہ تعالی، کعبہ کے سامنے ہم طواف کریں گے بإذن اللہ. چلیں جی، ٹھیک ہے. پھر آپ لوگوں نے لائیو شیئر کی ہے، میں دیکھتا ہوں کسی نے کی ہے کہ البخش شیخ بھائی نے شیئر کیا ہے، اور کس نے شیئر کیا ہے. نہ شیئر کرنا یہ تو بڑی کنجوسی ہوئی نا. آپ یہ اتنی مقدس جگہ میں شیئر نہ کریں گے تو پھر اور کیا شیئر کریں گے. ٹھیک ہے جی، پھر میں لائف کو بند کرتا ہوں کیونکہ نیچے جانے دے نہیں رہے، تو اتنی لمبی لائف چلا کے جو ہے نا فائدہ نہیں ہونا. پھر میں بند کرتا ہوں ابھی، جب مطاف میں جاؤں گا پھر لائیو لگاؤں گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی، اللہ حافظ.